برائے مہربانی کوئی بھی بچہ گراؤنڈ میں داخل نہیں ہوگا. ہمارے معزز مہمان گرامی جن میں چوہدری جوید اسلم گجر جو کہ ہمارے افتتاحی میچ کے مہمان گرامی تھے ان کے ساتھ شہزاد سعید ایم پی اے صاحب حاجی محمد عمران جو کہ چوہدری زہد اقبال کی نمائندگی کرتے ہوئے تشریف لائے ہیں اور چوہدری حفیظ ایم پی اے صاحب اور ننے منے ہمارے مہمان رانا ولید سجاد راڈواز خان امردار صاحب چوہدری بشارت علی کونسلر صاحب ان کے ساتھ ہمارے گاؤں کے معزز شخصیت رانا شاہد حسین صاحب امداد اللہ بٹو چوہدری فاروق صاحب مولوی محمد ادری صاحب جو کہ گراؤنڈ کی طرف مہمان جو دونوں مہمان ٹیمیں ہیں ان سے تعارف کرنے کے لیے جا رہے ہیں. یوں ہی ہمارے موضوع تشریف لائیں گے تو یہ میچ دوبارہ شروع ہوگا. ہمارے مہمان جو کہ اس وقت گراؤنڈ میں موجود ہیں اور وہ کھلاڑیوں سے تعارف کر رہے ہیں. یہ فائنل میچ جو کہ پہلا حاجی محمد طفیل موریل ٹے بال فلڈ لائٹ کا ٹورنامنٹ کھیلا گیا اس میں تقریباً 65 ٹیموں نے حصہ لیا اور آج آخری دو ٹیمیں جو کہ فائنل میچ کی صورت میں مدِ مقابل ہیں. ਸਾਡੇ ਰਾਈਟ ਵੱਲ